سورة حشر. سورة حشر الحمد لله. حشر كمان أسرة قيامت قدن جو مخلوقات خدا الله في حدود مفادة حدود تري اسفان همتا حشر قويا قيامت قدن قويا قيامت قدن. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الارض. تسبيح بيان کی سبح سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي. تسبيح بيان کی تیسرا کلمہ بيان کس نے لله ما في السماوات خاص اللہ تعالی کے لیے جو کچھ کے آسمانوں میں ہے اور جو کچھ کے زمین وهو العزيز الحكيم قل والله جل جلاله غالب ہے دانا تر دانا تر والذي وہ ذات بابرکات اللہ تعالی جل جلاله کی اخرج الذين كفروا جس نے نکالا ان لوگوں کو جو کہ کافر ہوئے من اہل الكتاب اہل کتاب سے من دیارہم اپنے شہروں سے لأول الحشر پہلا حشر پہلا نکلنا بلی پہلا ما ظننتم نہیں گمان کیا تم نے ان یخرجو یہ کہ وہ نکالے گئے وظننتم انہم اور گمان کیا انہوں نے یہ کہ وہ ما نعتهم حصونهم من الله بڑی تکلیف انہوں نے اٹھائی حصونهم کے راستے اللہ کے راستے حصون راستہ آدھک کا راستہ تکلیف اٹھائی محضر آئے نا اچھا انہوں کا رکھا ہے پہلے ہے گلہے پہلے رزق کے راستے میں فأتاهم اللہ حسن انہوں حسن جمع گیا انہوں حسوان سے دیا سمجھ گئے نا انہوں حسن سے دیا حسن کے معنی حسان حسان بچاؤ کی جگہ اس لیے اسے پہلے بنا دیا اچھا فأتاهم الله فضائے ان کے پاس اللہ تعالیٰ من حيث لم يحتسبوا اس حیثیت سے کہ کچھ نہ گمان کیا انہوں نے وقذف في قلوبهم الرعب اور داد دیا اور داد دیا في قلوبهم ان کے دلوں میں الرعب رعب حبت يخربون بيوتهم يخربون خراب ہو گئے برباد بیوتوں گھروں میں وعید المؤمنین جی وعید المؤمنین اور ہاتھ مومن ہو گئے بیعیدیہم وعید المؤمنین بیعیدیہم جی یہ آیت پھر مرئی وقذف فی قلوبہم الرعب یخربون بیوتہم بیعیدیہم وعید المؤمنین ان کے ہاتھوں میں مومن ہو گئے ہاتھوں میں کیا ہوئے ان کا گھر برباد ہو فاعتبروا يا اولي الابصار بس عبرت حاصل کرو نصیحت حاصل کرو اے صاحبان بصیرت اے آنکھوں والو اے سوچ والو اے سمجھ والو اولي الابصار صاحبان بصیرت صاحبان آنکھوں والے جی ولولا ان كتب الله اور اگر نہ یہ کہ لکھتا اللہ تعالیٰ علیہم الجلاء ان کے اوپر جلاوطنی لعذبہم فی الدنیا البتہ ان کو عذاب دیتا دنیا نے ولہم فی الآخرت اور ان کے لیے آخرت نے عذاب النار عذاب ہے آگ کا ذالک بانہم یہ اس لیے ہے بسبب بائے سببیہ اس لیے ہے شاقوا اللہ ورسولہ کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کی نافرمانی کی دکھ دیا شاق کے معنی دکھ دیا پریشان کیا اللہ اور اس کے رسول کو وَمَنْ يُشَاقِ اللَّهَ اور جو شخص کے دکھ دے جو شخص پریشان کرے کس کو اللہ جل جلالہ کو اور فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ بے شک اللہ جل پھر پڑھئے وَمَنْ يُشَاقِ اللَّهَ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ پس بے شک اللہ جل جلالہ بہت سخت ہے
ایک قوم پکا دے دے. وہ نوے سے بارے میں امی شاہ کے قلعہ ہمارا سولہ وہاں آتا ہے اسی سے مجھے وعدہ ہوا اس میں آتا ہے امی شاہ کے قلعہ ورسولہ جس نے مخالفت کی جس نے دکھ دیا جس نے شقاق نفرت کی اللہ اس کے جی ما قطعتم من لینۃ اگے او ترکتموها قائمتا على اصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. دین دین کا کیا معنی کرتے ہیں؟ کاٹے جو درخت تم نے کاٹے یا ان کی جڑوں پر قائم ما قد اوٹھی اب ہو گیا پڑھ ما قطع تم ما قطعتم من لینۃ من دینۃ جو کاٹے تم نے قطعتم کاٹے تم کاٹے ولینۃ من دینۃ درختوں سے جی او ترک تموہا یا چھوڑ دیا اس کو قائمتا علی اصولہا اپنی جڑوں پر اپنی جڑوں پر اپنی بنیادوں پر اصول کے معنی بنیاد اصول کے معنی جڑ فبإذن اللہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے وليخزي الفاسقین پس اللہ جل جلالہ خذلان دیتا ہے ذلت دیتا ہے رسوائی دیتا ہے کن کو بے دینوں فاسق کہتے ہیں بے دین دین سے نکلے ہوئے چوہا جب دین سے نکل جاتا ہے تو چوہا تو عربی میں کیا کہتے کہتے ہیں فسقل لسو فسقل لسو اس کا معنی چوہا تھا چوہا اپنی بن سے نکل گیا پھر نہیں جاتا اس میں تو بات ہوا پھر مری جائے تو جائے اس میں سو اچھا وما افا اللہ افا کی کیا معنی کر دیا غنیمت مال غنی ہوتا نہیں افا وہ ہوتا ہے مال جو بن لڑائی کے حاصل فیس ہاں فیس سمجھ گئے بن جنگ کے حاصل اور جب جنگ کر کے حاصل کریں گے تو غنیمت ہوگا لہٰذا اس کا معنی ہے غنیمت کا ٹھیک جی ما افا اللہ علی رسولہ جو کچھ کے بن جنگ کیے مال مل جائے اور سورہ کرسن پر منہم اس میں سے فما آو جب تم آو اس کے معنی کہو جب تم جنگ نہیں کی اوپر ان کے جنگ کہاں تم نے جنگ نہیں کی اوپر ولا رکابن ولا رکابن ساری ولیکن اللہ لیکن اللہ تعالیٰ یسلط رسلہ مسلط فرماتا ہے اپنے پیغمبر کو علی من یشاء جس کے اوپر چاہے واللہ علی غلبہ دیتا ہے یسلط رسلہ غلبہ دیتا ہے کیا معنی کا قابو دیتا ہے قابو غلبہ دیتا ہے غلبہ دیتا ہے جس پر چاہے واللہ علی کل شیء قدیر اللہ تعالیٰ ہر ایک چیز پر قدیر ہے فہم حضور کا حصہ ہے ہاں ایسا نہ ہو کہ تم خود آپس میں تقسیم کر لو اور ہمارے پیغمبر کو بھول جاؤ اچھا ما افا اللہ جو کچھ کہے بن لڑائی کی دے دیا اللہ تعالیٰ نے تمہیں علی رسولہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر من اہل القرا اہل بستی میں سے فللہ بس اللہ تعالیٰ کے لیے ہے وللرسول رسول کے لیے ہے ولذی القربا اور رشتہ داروں کے لیے ہے ولیتامہ اور یتیموں کے لیے ہے والمساکین اور مسکینوں کے لیے ہے وابن السبیل اور مسافروں کے لیے ہے کہ لا یکونا بس اب قربا کے دو معنی کیے ہیں قربا کے معنی حضور کے رشتہ دار قربا کے معنی سمجھ گئے نا اور بعض مفسرین متاخرین نے اب ہندوستان کے جو علماء ہیں انہوں نے کہا قربا معنی عام رشتہ دار دونوں جزے آ گئے اچھا کہ لا یکونا تو تاکہ تم نہ جاؤ دولتم پھیرنا بین الاغنیاء منکم اغنیاء مالداروں میں ہی دولت کو نہ پھیر دے غریبوں میں بھی نہ جاؤ وما آتاکم الرسول اور جو کچھ کہ عطا فرمائے تمہیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فخذوه بس اس کو مضبوطی سے پکڑ لو وما نہاکم عنہ اور جس سے منع کرے تم کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فانتہوا
بندوں سے باز آ جاؤ واتقوا اللہ اور اللہ جل جلالہ سے ڈرو ان اللہ بے شک اللہ تعالی شدید العقاب بہت زیادہ سخت ہے عقاب پکڑ للفقراء المهاجرین اس سے مراد حدیث رسول ہے ما آتاکم الرسول سے مراد حدیث رسول ہے سمجھ گئے عزمان حانوں سے عمل نہیں ہے جس سے حدیث مبارک نے تمہیں منع کیا ہے بات کو ذرا سمجھ جائے جس سے حدیث مبارک نے تمہیں منع کیا ہے اس سے بات آ جاؤ سمجھ گئے نا یہ اہل قرآن کا رد ہے ہاں یہ رد یہ نقطہ اپنے ذہن میں رکھو یہ اہل قرآن کا رد ہے وہ کہتا ہے جو کچھ قرآن میں ہے وہی کچھ ہے جو کچھ قرآن میں ہے وہی کچھ ہے اور اس میں نہیں تو نہیں کنہوں نے ہاں یہ بات ہے ہمیں تو اپنے استاد صاحب نے بتایا ہے نا ہم تو اپنے استاد کا ترجمہ کر دیں بابا کیوں ٹھیک ہے جی بالکل ہاں چلو للفقراء المهاجرین کہ ہمارے استاد کا ترجمہ ان سے ٹکرائے نا ہاں یہ بات ہے سمجھ گئے نا کہ پھر تردد پیدا ہو جاتا ہے جی للفقراء المهاجرین اب فقراء میں جو مہاجر ہے اس کو بیان کیا جاتا ہے ہاں الذین وہ لوگ ہیں اخرجوا من دیارہم جو نکالے گئے اپنے شہروں سے واموالہم اپنے مالوں سے یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا اللہ تعالیٰ جل جلالہ کی رضا تلاش کرتے ہوئے اور اللہ تعالیٰ کی پسند تلاش کرتے ہوئے یعنی ایمان وہ کیا ہے اللہ تعالیٰ کی رضا ایمان ہے وہ کیا ہے رضا اللہ تعالیٰ کی حضور کی اطاعت ہے اس کو تلاش کرتے ہوئے یہ کر نہیں سکتے معلوم ہوا کہ جس وطن نے قرآن اور حدیث کی پیروی میسر نہ ہو تو ہجرت فرض ہے سمجھ گئے اس کو یا نہیں سمجھے ہاں اچھا وینصرون اللہ ورسولہ ہاں وینصرون مدد کرتے ہیں کس کے اللہ تعالیٰ ورسولہ اور کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین کیا کہتے ہیں آتا ہے مانا ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں اور مدد بھی اللہ سے چاہتے ہیں کسی اور سے نہیں چاہتے ہیں کہتے ہیں جس نے کسی سے مدد چاہی وہ کافر ہو گیا کہتے ہیں نا شہن اللہ یا رسول اللہ جس نے کہا وہ کافر ہو گیا ٹھیک ہے اب یہ کیا کہتا ہے اللہ جل جلالہ کیا کہتا ہے کیا فرماتا ہے آپ نے پڑھا ہے دیکھا ہے سن جی دیکھا جی دیکھا پڑھو کیا کہتا ہے اللہ تعالیٰ آج شاید پنجاب للفقراء المهاجرين الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا ورضوانا وينصرون الله ورسوله ہاں اللہ کی مدد کرتے ہیں اس کے رسول کی مدد کرتے ہیں شرک ہو گیا اب تو شرک ہو گیا نا دوسرے کا مدد ہے خدا کی مدد تو ہے ہی ہے اب رسول کی مدد خدا کی مدد دراصل خدا موجود تو نہیں کہ اس کے اوپر مدد کرتا ہے رسول کی مدد بہن ہی خدا کی مدد ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اچھا اولئک هم الصادقون یہ سچے ہیں جو مدد کرنے والے ہیں یہ سچے ہیں سبحان اللہ ہاں اچھا والذین وہ لوگ تبوؤوا الدار والایمان اور من قبلہم اور یحبون من ہاجر الیہم تو ببا ٹھکانا تلاش کرتا ہے کیا معنی کیا ہے گھر بنا لیا گھر ٹھکانا تلاش کرتا ہے تو ببے اتارا سن کے ببا کہتے ہیں ٹھکانا ہاں بندہ جی نہ وہ لوگ جی تبوا اتارا جو کہ گھر بناتے ہیں جو ٹھکانا تلاش کرتے ہیں ٹھکانا پا رہتے ہیں والایمان اور ایمان کو من قبلہم جو دوسرے وطن میں گئے جاتے ہیں وہاں پر جا کر وطن کو بھی تلاش کر کے اپنی بیرہنے بٹھنے کی جگہ بنا لیتے ہیں مگر ایمان کے ساتھ یہ نہیں کہ ایمان کو چھوڑے ایمان کے ساتھ اچھا یحبون محبت کرتے ہیں من ہاجر الیہم ان کے ساتھ جو کہ ہجرت کرتا ہے ان کی طرف ولا انصار جی
ولا یجدون اور نہیں پاتے فی صدورہم اپنے دلوں میں حاجتم کسی قسم کی خرش حاجت معنی خرش انہوں کی کہا گیا ہے حاجت ہی ہے حاجت کسی قسم کی خرش اچھا حاجی انہوں نے کیا ہے جزاک اللہ ہمارے استاد صاحب نے کیا اس کے لئے خرش کسی قسم کی خرش مما اوتو اس چیز سے جو دیے گئے وَيُؤْثِرُونَ اور ترجیح دیتے ہیں عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ کیا مانا گیا يُؤْثِرُونَ ترجیح ہاں اور ترجیح دیتے ہیں اپنے اوپر ان کو یہ مہاجر کی صفت ہے کس کے انصار کی انصار کی یہ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ اگر یہ ہو یہ ایک بہت ہی اہم قوم خصوصہ کیا گیا ہے شدید محتاجی ہاں اہم قوم یہ ایک بہت ہی سخت کام ہے اپنی دولت سے آدھی دولت دے دینا اور اپنا بھائی بنا دینا اپنا گھر سے آدھا گھر دے دینا اور اپنا بھائی بنا دینا کپڑوں سے آدھے کپڑے دے دینا اور خود محتاج ہو جا خود محتاج ہو خصوصا اچھا وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ ہاں اور جس نے بخل کیا اپنے دن میں فَأُولَائِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ تو یہ یوقا بچ گیا یوقا بھی ہے نا جو بچ گیا کس سے شوحہ نفسی بخل دل کے بخل دل میں بخل نہ آئے اللہ اکبر عقیدہ ہے یہ کیا ہے قلب اس کا تعلق رکھتا ہے یہ عقیدہ ہے سمجھ گئے عمل سے تعلق نہیں رکھتا دل سے اچھا فَأُولَائِكَ المفلحون یہ نجات پانے والے فلاح پانے والے یہ سوال یعنی انصار اور مہاجر ایسی کیسے انصار ایسے مہاجر جن کے دل میں کسی قسم کا تردد نہیں آتا خرش تردد سمجھ اچھا والذین جاؤ والذین اور وہ لوگ جاؤ جو آئے من بعدہم ان کے بعد یقولون کہتے ہیں ربنا اغفر لنا اے اللہ ہمیں بخش دے ولإخواننا الذين سبقونا ہمارے ان لوگوں کو بخش دے جو ہم سے آگے گئے بالایمان ساتھ ایمان کے ہاں مشرک پہ دیے دعا نہیں سبحان اللہ کافر کے دیے نہیں ایمان کے دیے جنت میں نجیا آمن آج جو ایمان لائے ان کے بارے میں اے اللہ جل کا عجیب دعا تھا دین دی ہاں کیا دعا ہے فرمایا کیا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان آگے ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا آگے ربنا إنك رؤوف رحيم اے رب تعالی ہمارے بے شک تو کیا ہے رؤوف بھی ہے اور رحیم بھی ہے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم آپ بھی رؤوف رحيم اور آپ کا پیارا بھی رؤوف رحيم اچھا ألم تر إلى الذين ألم تر آیا نہیں دیکھا تم نے اے مخاطب یا قرآن پڑھنے والے یا حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان لوگوں کی طرف نافقو جو خرچ کرتے ہیں یقولون کہتے ہیں لإخوانهم الذین کفروا اپنے ان بھائیوں کے لیے جو کہ کافر من اہل الکتاب اہل کتاب سے لئن اخرجتم اگر تم نکالے گئے لنخرجن معکم تو ہم بھی تمہارے ساتھ جائیں گے ولا نطيع فيكم احدا ابدا ابدا تو کوئی بھی ہم نے سے اطاعت نہیں کرے گا کبھی بھی وان قتلتم اور اگر تم قتل ہو گئے تو لننصرنکم البتہ ضرور بھی ضرور ہم تمہاری مدد کریں گے والله يشهد اللہ تعالیٰ گواہی دیتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انہم لکاذبون کہ یہ جھوٹے ہیں کافر کافروں کو کہتے تھے نا ہاں اچھا لئن اخرجوا اور اگر اخرجو نکال دیے گئے لا یخرجون معہم یہ ان کے ساتھ نہیں نکلیں گے
وَلَئِن قُوتِلُوا اور اگر وہ قتل کیے جائیں لَا يَنصُرُونَهُمْ یہ ان کا حرکت مدد نہیں کریں گے وَلَئِن نَصَرُوهُمْ اور اگر وہ مدد کریں گے لَيُوَلُّنَّ الْأَدْبَارَ تو پیٹ موڑ کر بھاگیں گے سبحان اللہ یہ مدد کریں گے کہ پیٹ دکھا کر بھاگیں ثُمَّ لَا يُنصَرُونَ پھر وہ مدد نہیں کیے جائیں گے لَأَنْتُمْ أَشَدُّ رَهْبَةً فِي صُدُورِهِمْ مِنَ اللَّهِ یہ لَأَنْتُمْ ہے لَأَنْتُمْ ہاں البتہ ہو تم کیا لکھا ہے بے شک ان کے لیے لام لام قسمیاں ادھر کرتے ہیں ادھر قسمیاں کرتے ہیں لَأَنْتُمْ البتہ ہو تم أَشَدُّ رَهْبَةً بہت زیادہ تھا بہت زیادہ اشد جی رَهْبَةً رَهْبَةً ڈر کے راہ دیجیے فی صدورہم ان کے دلوں میں من اللہ اللہ تعالیٰ ذالک بانہم جس لیے ہے کہ وہ قوم لا یفقہون ایسی قوم ہے جو سمجھتے نہیں لا یقاتلونکم لا نہ یقاتلونا وہ قتل کریں گے کم تم جمیعا اکٹھے الا مگر فی قرم محسنت ایک ایسا قرآن ایک ایسی مسجد محسنت جو کہ قلعہ گردہ گرد اس کے حصار قلعہ بند او من ورائی جدر یا دیوار کے پیچھے بأسهم وہ یعنی اس بستی کے گردہ گرد فصیل ہو جانتے ہیں نا فصیل جیسے پچھاڑ کے گردہ گرد پر آپ تو گرا دی اچھا بأسهم بینہم شدید شدید لڑائی ان کے درمیان بہت ہی تھا تحسبهم جميعا گمان کریں گے وہ کہ اکٹھے ہیں وَقُلُوبُهُمْ شَتَّى مگر ان کے دل الگ الگ ہیں سبحان ان کے دل ایک نہیں ہے ایک دوسرے کے مخالف ہیں قُلُوبُهُمْ شَتَّى ایک دوسرے کے مخالف جی ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ یہ بسب اس کے کہ وہ قوم لا يعقلون ایسی قوم ہے جو کہ بے عقل ہے جاہل ہے عقل نہیں ہے كَمَثَلِ الَّذِينَ جیسے کہ مثال ان لوگوں کی من قبلهم قریبا ان سے پہلے نزدیکی سے ذاقوا چکھا وبال امرهم اور اپنے کیے کی سزا پائی ولهم عذاب علی اور ان کے لیے عذاب ہے دکھ دینے والا كَمَثَلِ الشَّيْطَانِ جیسا کہ مثال شیطان کی اذ قال للانسان اكفر کہ وہ انسان کو کہتا ہے کہ کافر ہو جا فلما کفر بس جب وہ کافر ہو جاتا ہے قال انی بریء منک کہتا ہے میں تو تم سے بیزار ہوں میں تمہارا ساتھی نہیں انی اخاف اللہ رب العالمین میں تو اللہ تعالی سے ڈرتا ہوں جو کہ رب العالمین ہے جہانی ہوگا پروردگار ہے فکان عاقبتہما بس انجام ان دونوں کا انہما سمجھیے کہ وہ دونوں فی النار جہنم میں خالدین فیہا ہمیشہ رہیں گے اس میں خالدین و دینہ ایک نہیں دین تسلیہ ہے یہاں جن اور انسان اور شیطان تسلیہ ہے دو خالدین جمع ہے خالدین سب خالدین جمع ہے خالد واحد خالدین تسلیہ خالدین وذالک اور یہ جزاء الظالمین بدلہ ہے اس کا جو کہ ظالم ہے مشرک ہے ظالم موانی مشرک یا ایوہ الذین اے وہ لوگو آمنوا اتقوا اللہ جو ایمان لائے ہو ڈرو اللہ تعالیٰ سے ولتنظر اور ڈراؤ نفس ما جی ہاں دیکھو زوئے سے ذات سے نہیں ہے اب ذات سے جو سے مانا بدل جاتا ہے اچھا لا تن ور ولتم ور ذا زوئی کو اب ادائی کی زوئی کی گول زبان کو گول کر کے تدفظ کریں گے ولتن ور اور بعض ایسے جو اس زور کو کھا بھی جاتے ہیں جی تدفظ میں اکثر ایسا جی اکثر ایسا کر لیتے ہیں نفس ما قدمت ایک بات یاد آ گئی اب یہ جتنے تراویح پڑھتے ہیں نا یہ
تیری نے رات کو لنڈن وہ اس نے ریڈیو میں ہر شروع کے ابتدا میں بسم اللہ پڑھتے ہیں. میں تو حیران ہو گیا سن کر کیا بڑا ابک گئی ہے. اب اب دیکھیے وہاں بھی نہیں پڑھتے ہیں بسم اللہ جی. عرب کی جو قدرت تھی میں روزانہ رات کو میں نے وہ سن لی ہے پورا یعنی قرآن مجید میں نے ان سے یہ ریڈیو میں سنا ہے. کہیں بھی وہ بسم اللہ نہیں پڑھتے. اور یہ بسم اللہ پڑھتے ہیں ہم تو یہ یہاں ہندوستان پاکستان یہ کیا ہو گیا ہے غفلت ہے. مذہب میرا خیال ہے مذہب تو ممکن ہوا ہے ہمیں بھی مذہب کے بالکل ممکن ہوا ہے. اچھا جی پڑھیے. نفس ما قدمت لغد. دیکھیے ہر ایک نفس اس کو جو اسے کر کل کے دن جو بھیجا ہے. ہاں واتقوا اللہ ضرور اللہ تعالیٰ سے ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ خبیر بما تعملون خبیر خبردار ہے بما تعلمون تعملون تعمل جو عمل کر تمہارے اعمال سے واقف ہے خبیر واقف. ولا تكونوا كالذين اور نہ ہو جاؤ ان لوگوں کی طرح نسوا اللہ جو بھول گئے اللہ تعالیٰ کو فانساهم پس بھول جاؤ گے تم انفسهم اپنے آپ سے اولئک اولئک یہ وہی لوگ ہیں هم الفاسقون جو کہ بے دین ہیں فاسق. اللہ لا يستوي اصحاب النار و اصحاب الجنه برابر نہیں ہے جنتی اور دوزخی برابر نہیں ہے. فکر کرنا کئی دوسرے کھمبوں کی طرح صحابہ کرام کی طرف نہ لے جانا. ہاں ایمان کی خیر منانا کہتے ہیں اسی طرح ہے وہ کہتے ہیں وہ اسی طرح کہتے ہیں. زبان زیبا نہیں دیتی زبان گونگی ہو جائے اللہ تعالیٰ کو وہ بات کر لا یستوی ہر کس برابر رہی کیا اصحاب النار و اصحاب الجنہ جنتی اور بس جی اصحاب الجنت جی هم الفائزون جنتی کامیاب ہے جنتی وہی ہے جو کامیاب ہے سرسو ہے. لو انزلنا اگر اگر اتارتے ہم هذا القرآن اس قرآن مجید کو على جبل لرأيته ایک پہاڑ پر لرأيته البتہ دیکھتا تو اس پہاڑ کو خاشعا متصدعا خاشعا ڈرتے ہوئے متصدعا ٹکڑے ٹکڑے من خشیت اللہ اللہ تعالیٰ کی خشیت سے ڈر سے ہیبت سے وتلك الامثال نضربها اور یہ مثالیں ہیں جو ہم بیان کرتے ہیں للناس لوگوں کے لیے لعلهم يتفكرون تاکہ لوگ فکر کریں عقل سے کام لیں. هو الله الذي سبحان اللہ وہ اللہ تعالیٰ آپ دیکھیے توحید ختم کرتا ہے سورہ حشر کو توحید وہ اللہ تعالیٰ الذي جو کہ لا الہ الا هو نہیں ہے کوئی معبود برحق مگر وہی ہے عالم الغیب والشہادہ ہر موجود چیز کا جاننے والا اور ہر تم سے چھپی ہوئی چیز کا جاننے والا سبحان اللہ تم سے والرحمن الرحیم وہ دنیا اور آخرت کا مہمان اور صرف آخرت کا مہمان هو الله الذي هو اللہ جل جلالہ وہ ذات مبارک ہے لا الہ الا هو نہیں ہے کوئی معبود برحق مگر وہی الملک القدوس ملک بادشاہ ہے قدوس پاک ہے السلام سلام سلامتی ہے خیریت سے ہے المؤمن مؤمن ہے المہیمن مہیمن ہے العزیز الجبار ہے الجبار ہے المتکبر متکبر حال جی سبحان اللہ پاک ہے وہ اللہ تعالیٰ عما یشرکون ان تمام چیزوں سے جو وہ یہ شرک پھیلاتے ہیں. هو الله الخالق هو اللہ جل جلالہ کی ذات مبارک وہ ذات ہے جو خالق ہے پیدا کرنے والا البارئ پیدا کرنے والا وہی ہے المصور تصویر بنانے والا وہی ہے لہ الاسماء الحسنی جتنے بھی اسماء حسنی ہیں نیک نام ہیں اچھے نام ہیں
سب کے سب اسی کے لیے زیبا ہیں, سب اسی کے لیے زیبا ہیں. یسبح له ما فی السماوات والارض, زمینوں اور آسمانوں میں جو کچھ ہے اس کی تسبیح پاکی بیان کر رہا ہے. وہو العزیز الحکیم, اور وہ غالب ہے اور دانا تر ہے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله. وقت کیا ہے؟ بس پڑھیا پڑھے, ابھی وقت ہے جی. ایک وہ بالکل پڑھا, میں نے کہا یاد بنی پڑھے. ایک آدمی تھا جی, اس نے مجھے کہا کہ آپ لوگ یہ کیوں پڑھتے ہیں, کیا قرآن کی اور آیاتیں کیوں نہیں پڑھتے؟ قرآن کی اور آیتیں اس میں ختم شریف, اس لیے ہم یہ پڑھتے ہیں کہ خداوند نے تو بدتر کی توحید بیان کرتے ہیں. ہاں کہ بے وقوف اور نادان ہمیں مشرک نہ سکتے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى, اسی طرح جی سب نام جتنے بھی نیکی کے ہیں, جیسے یہاں فرمایا فرمایا ہے نا دوسری جگہ وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. ہاں کیا کہا خدا نے؟ وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا, فَادْعُوهُ بِهَا, تم اللہ جل جلالہ اس کے آگے دعا کرو انہی الفاظ کے ساتھ. تو اس میں تمام اسماء حسنا ہیں, ہم ان کے ساتھ دعا کرتے ہیں. ہاں خدا کے حکم سے پورا کرتے ہیں. کون کہتا ہے؟ یہ جو غافل ہیں بے خبر ہیں, دراصل ان بیچاروں کو خود پتہ نہیں. سمجھ گئے؟ کسی عالم کی صحبت میں وہ نہیں گئے, کسی شیخ کی صحبت میں نہیں گئے, کسی پاس لکھا ہے کہ قرآن کریم میں اتنے اسماء حسنا اور کہیں یک جا نہیں. اچھا جی تو اب اسماء حسنا کے ساتھ دعا نہ کرے گا, نہ پکارے گا تو کس کے ساتھ پکارے؟ بولو تو شیطان ہے. استحوذ علیہم الشیطان, اس کو غالب ہے شیطان کہ خدا کے ذکر سے منع کرتا ہے. شاہ صاحب نے لکھا کہ صبح اور شام اس کی تلاوت کرنی چاہیے. کون سی چاہتا ہے؟ یہ اپنے شاہ وزیدہ صاحب نے. ہاں ہاں شاہ وزیدہ, ہاں شاہ وزیدہ صاحب, یہ ہمارا شاہ وزیدہ صاحب یہ محمود حسن جہاں کہتے ہیں وہاں شاہ وزیدہ صاحب. اچھا